बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ को जिस अंदाज में कुचला जा रहा है, इमरान खान के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां हो रही हैं, आइन कानून जमहूरियत आज़ादी इजहार राय को पांव तले रौंद दिया गया है, इस माहौल में आज आल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन मुनक़द हुआ है। बाजी किस तरह पलटी है और वहां पर हुकूमती ऐवान इस पूरी कार्रवाई से हिल गए हैं। वकला ने एक मरतबा फिर कश्तियां जला दी हैं। नई वकला तहरीक का ऐलान कर दिया गया है। सरदार लतीफ खोसा, हामिद खान, आबद ज़ुबैरी, इश्तियाक खान, बड़े बड़े जो वकला रहनुमा हैं, उन्होंने इंसानी हकूक, फौजी अदालतों और जमहूरियत के हवाले से आज क्या बड़े ऐलानात किए हैं, इसकी तफसील इसलिए आपके सामने रखनी जरूरी है क्योंकि मीडिया कोई भी इस तरह की कवरेज नहीं करता जिसका इन पूरे मामलात के साथ ताल्लुक हो, क्योंकि यकतरफा बयानिया चलाया जा रहा है। लेकिन इस माहौल में अगर वकला काले कोट पहन कर मैदान में आते हैं और वाकयातन कश्तियां जला देते हैं, तो यकीनी तौर पर जिस तरह परवेज मुशर्रफ के खिलाफ एक तहरीक बपा हुई थी और उसका रिजल्ट मिला था, ये रिजल्ट एक मरतबा फिर अवाम को मिल सकता है। लेकिन इस वक्त जो रियासती इदारे हैं, मौजूदा हुकूमत है, वो भी अपने मौकफ से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। तफसील मैं आपके सामने रख रहा हूं, लेकिन चूंकि मीडिया इसको कवर नहीं कर रहा, इसलिए ये तमाम जो चीजें हैं वो आपके सामने पहुंचानी जरूरी है। आज लाहौर के अंदर आल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन मुनक़द हुआ है, जिसके अंदर बड़ी बड़ी शख्सियात जो है उन्होंने गुफ्तगू की है। चंद मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं ताकि अंदाजा हो। इश्तियाक खान, आबद ज़ुबैरी जो है वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर है। अब उन्होंने ये कहा है कि जो करनी है कर गुजरो, जो होगा देखा जाएगा। आज खौफ की फिजा है पैदा करने की कोशिश की जा रही है। इस वक्त सियासी जमातें एस्टैब्लिशमेंट की हमायत कर चुकी हैं। पार्लियामेंट ने इस मुल्क के आइन को पामाल कर दिया है। मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर केस कैसे चलेगा, वो आइन और बुनियादी हकूक के खिलाफ होगा। अब इन केसेस को हम हर फोरम पर चैलेंज करेंगे। आम शहरी का केस फौजी अदालतों में नहीं चल सकता। हक की बात कहने से क्यों डरते हो? रिज्क और मौत अल्लाह के हाथ में है। दबाने का पहला तरीका यह होता है कि खौफ पैदा करो। तो लिहाजा आबद ज़ुबैरी जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं, उन्होंने फौजी अदालतों की मुखालफत की है, इंसानी हकूक की पामाली पर तशवीश का इजहार किया और वकला की नई तहरीक जो है वो पैदा करने के हवाले से, उसके आगाज करने के हवाले से बड़ी आम गुफ्तगू की है। लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं इश्तियाक खान, बड़ी आम वीडियो है और आप फीडबैक में जरूर दीजिएगा। उन्होंने आज जो गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि गिरफ्तार वकला को 2 दिन में रिहा न किया गया तो हाई कोर्ट बार पीर से तहरीक का आगाज करेगी। तो मैं वकला कन्वेंशन को रूल ऑफ लॉ का नाम देता हूं। 17 जजेस की जजमेंट पर अमल दरामद पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है जो मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ है। मैं अदलिया से कहता हूं अपनी बेबसी पर आंसू ना पाएं, फैसले करें। ये काला कोर्ट अदलिया के साथ खड़ा होगा। हाई कोर्ट बार गिरफ्तार लोगों के लिए कमेटियां तश्कील देने जा रही है जो गिरफ्तार अफराद की मुआवनत करेगी। तो इस वक्त बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो वकला है उनको भी गिरफ्तार किया जा रहा है, क्योंकि इंतजामिया जो है उनको कोई इस वक्त ना कोई डर है ना खौफ है, क्योंकि वो जो तमाम किरदार है वो उनके पीछे खड़े हैं। और जजेस जिस तरह बेबसी का इजहार कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा है ये रोना और आंसू बहाना बंद करें, फैसला करें और उस पर अमल दरामद करवाएं। आइन और कानून आपको ये इख्तियार देता है और आप भी डरे बैठे हैं तो लोग कहां से देखेंगे। दूसरी तरफ जो है वो सरदार लतीफ खोसा, हामिद खान ने बड़ी आम गुफ्तगू की है, क्योंकि ये वकला का एक ग्रुप जो है उसको हामिद खान लीड करते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जब भी आइन पर हमला हुआ, वकला ने तहफ़्फ़ुज़ के लिए बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। आज जिस सूरत हाल से गुजर रहे हैं इसे गैर एलानिया मार्शल लॉ कहते हैं। फौजी अदालत को अदालत कहना यह अदालत के तसव्वुर की तौहीन है। इनको अदालत नहीं कहा जा सकता, इसमें ना कोई दलील ना कोई वकील। इनको अदालत कहना हमारे प्रोफेशन और अदलिया की तौहीन है। इस वक्त चंद कुव्वतें वकला और अदालतों को तकसीम कर रही हैं। अदालतों को किसी हद तक ये तकसीम करने में कामयाब हो चुके हैं। अगर अदालतें जिंदा है तो आइन जिंदा है, और आइन जिंदा है तो हम सब जिंदा है। हमारा प्रोफेशन आइन और कानून के बगैर जिंदा तस्वर नहीं किया जा सकता। जो वकला को, अदलिया को आइन पर हमला आवर हैं वो वकील नहीं है, यानी वो लोग जो एक तरफ पीडीएम टोले के साथ हमायती हैं, आइन जमहूरियत कानून को पांव तले रौंदने में शरीक है, वो वकील नहीं है, वो टाउट है उन माफियात के जिन से वो फायदा उठाते हैं। इसके साथ जो सरदार लतीफ खोसा हैं उन्होंने तो कमाल कर दिया है। उन्होंने जो इस पूरे मामले के अंदर गुफ्तगू की है, वो कहते हैं शहीद रानी यानी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की नंगी तस्वीरें फेंकी गई।
شیریں مزاری کو ایمان مزاری کی دھمکی دی گئی، کوئی ماں یہ برداشت نہیں کر سکتی۔ اللہ کرے ایسی نوبت نہ آئے، میرے باپ دادا کی توبہ ایسی سیاست سے۔ یعنی ان کا پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، لیکن وہ کہتے ہیں ایسی سیاست سے توبہ، اور اس پر انہوں نے لعنت بھیجی ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم بیکاری بن کر IMF سے مانگ رہے ہیں، پھر کچھ نہیں مل رہا۔ آج پھر یہ دھرتی ماں کالے کوٹ کو پکار رہی ہے، آج پھر قانون کی حکمرانی کے لیے نکلنا ہوگا۔ آج سو موٹو نوٹس لیں، ضیاء الحق نے جس آئین کو جوتے کی نوک پہ رکھا، آج انہوں نے بھی ایسا ہی کیا ہے۔ میں پوچھتا ہوں 14 مئی الیکشن کا فیصلہ کہاں گیا؟ کہتے ہیں فنڈز نہیں ہے، لیکن اتنی لمبی بڑی کابینہ کی شاہ خرچیوں کے لیے ہے۔ پاکستان کو قید خانہ بنا دیا گیا، یہاں ہر کوئی گھٹن محسوس کر رہا ہے۔ خدا را آئین کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ نہ عدالت کی کوئی عزت ہے یا وکیل کی تقریب ہے۔ ہم بچوں کے مستقبل کے لیے یہ چھوڑ کر جائیں گے۔ آج بھی جیلیں بھری ہوئی ہیں، آپ آرمی ایکٹ کے تحت کسی سویلین کا ٹرائل نہیں کر سکتے۔ یہ کالا کوٹ ایسے نظام کو نہیں، ہم اس بے آئین حکومت کو نہیں مانتے۔ جو حکومت آئین کو نہیں مانتی، ہم اس حکومت کو نہیں مانتے۔ تو یہ بڑا دو ٹوک انداز کے اندر انہوں نے ایک تو اس کو سول مارشل لا قرار دیا ہے، اور دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس بے آئین ملک میں ہیں اور اس بے آئین حکومت کو نہیں مانتے، اور ہمیں یہ تحریک جو ہے وہ شروع کرنی ہے۔ اسی طرح جو اور وکلاء ہیں، خاتون وکیل، انہوں نے کہا کہ کل کو پولیس والے کہیں گے کہ ہم پولیس کورٹس بنائیں گے، سول سیکریٹریٹ والے کہیں گے تو انہیں سیکریٹریٹ پر حملہ کیا ہے، ہم سیکریٹریٹ کورٹس بنائیں گے۔ آئین پاکستان کے کس لیے بنایا گیا ہے اگر آپ نے فوجی عدالتوں کے اندر ہی معاملات کو لے کر جانا ہے؟ اب اس کے ساتھ انہوں نے کہا وکلاء نے کہ آج پارلیمنٹ نے ملٹری ڈیموکریسی کو منتخب کر لیا ہے۔ یہ ربیہ باجوہ ہے، انہوں نے یہ بات کی ہے۔ اب وہ کہتے ہیں یہ ملٹری کورٹس کو، یعنی ملٹری ڈیموکریسی کو تسلیم کر لیا۔ جو آئین اور قانون کی بات کرے تو اسے ریاست کا مخالف قرار دے کر کھڈے لائن لگایا جا رہا ہے۔ جوڈیشری پولیٹیکل انجینئرنگ میں ٹول بنی ہوئی ہے۔ تو آج جو وکلاء ہیں اور جو مختلف ججز ہیں، قاضی فائد عیسیٰ اور باقیوں کی طرف ظاہر ہے ان کا اشارہ ہوگا، جنہوں نے حکومت کی سہولت کاری کی اور اس پورے کھیل کا جس طرح وہ حصہ نظر آئے۔ احمد عویس جو سابق جو ہے وہ اٹارنی تھے، ایڈوکیٹ جنرل تھے پنجاب کے، انہوں نے بڑی عام باتیں کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فوجی عدالتیں آئین قانون سے متصادم ہیں۔ تمام افسران، خواہ وہ سرکاری ہوں یا پرائیویٹ، تمام آئین پاکستان کے تابع ہیں۔ آئین آرٹیکل 10 کی پشت پناہی ڈال کر کیسے فوجی عدالتیں چلائی جا سکتی ہیں؟ اگر آپ آئین پاکستان کو پس پشت ڈالتے ہیں تو آئین سے غداری کے مرتکب ہوتے ہیں۔ یہ رواج بن چکا ہے کہ ہر شخص پر غداری کا مقدمہ درج کیا جا رہا ہے۔ اگر یہ غداری ہے تو سب سے پہلے علامہ اقبال پر مقدمہ بناؤ۔ آئین کے ساتھ کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ پاکستان کی سالمیت اور بقا کے لیے آئینی قربانی دے دیں گے، لیکن اب ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ ہم آخری حد تک جائیں گے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ انگریز حکومت کا ہے، 100 سال پرانا قانون ہے۔ ہمارا اپنا آئین ہے، پاکستان کا آئین جمہوریت اور ہماری ریڈ لائن ہے۔ اب یہ ساری جو صورتحال ہے، ظاہر ہے انہوں نے مختلف وکلاء نے، اعتداد احسن جو ہے وہ بھی پہنچنے والے ہیں، امید ہے ان کی جو گفتگو ہے وہ بھی انتہائی اہمیت کی عمل ہوگی۔ تو فوجی عدالتوں کے خلاف اب وکلاء نے سڑکوں پر آنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وکلاء جو گرفتار ہیں ان کی رہائی کا بھی مطالبہ کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عام جو ٹرائل ہے کورٹس کے اندر وہ ٹرائل چلنا چاہیے، اور اس کے اندر حق کے دفاع ہوتا ہے، سب کچھ لوگوں کے سامنے ہوتا ہے، میڈیا کے سامنے ہوتا ہے۔ جس نے اگر جرم کیا ہے تو اس کو نہ چھوڑیے، لیکن جس نے جرم نہیں کیا اس کو صرف تحریک انصاف کی حمایت کی وجہ سے مت چھیڑیے۔ تو یہ انسانی حقوق کی جو پامالیاں ہو رہی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں شہر یار افریدی، ان کے ساتھ جو کیا گیا گزشتہ روز، فیصل چیمہ سرگودا کے اندر جو انہوں نے ٹویٹ کیا اور جو پوسٹ سوشل میڈیا پہ شیئر کی، عمران خان نے بھی اس کو شیئر کیا کہ کس طرح ان کے بیوی بچوں، آگے ان کے رشتہ داروں، ان کو چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ تو یہ جو درندگی ہے، یہ جو بے شرمی ہے، یہ جس انداز کے اندر اب حملے ہو رہے ہیں پاکستان کے عام شہریوں پر، یہ پہلی مرتبہ ہو رہے ہیں۔ کم از کم اس حد تک پیپل پارٹی ہو، نون لیگ ہو، کسی دور حکومت کے اندر کم از کم یہ بدماشی دیکھنے میں نہیں آئی کہ ایک جماعت کو آپ دلیل کی بجائے اس لیے کچل رہے ہیں کہ اس کے بعد سب سے زیادہ حمایت ہے، وہ 2/3 اکثریت لے سکتی ہے، وہ اپنی مرضی کی آئینی ترامیم کل کو کر لے گی پاکستان کے مفاد میں۔ تو اس لیے جو زرداری شریف مافیا ان کے ساتھ مل کر جو ہے وہ ایک پورا ماحول بنایا جائے
اور اس جماعت کو جو ہے وہ ملک دشمن غدار بنا دیا جائے، تو 9 مئی کے واقعات کے اندر جو ملوث ہیں ان کو ضرور سزا ہونی چاہیے، لیکن 9 مئی کے واقعات کی آڑ میں پورے میڈیا کا ایک مخصوص بیانیہ بنا کر غلط فیک نیوز پھیلانا، شر پسند اور غدار قرار دے دینا پوری پی ٹی آئی کو، اور یہ میں سمجھتا ہوں نہ تو وقتی طور پہ لوگ شاید سہم جائیں، ڈر جائیں، لیکن اس کا رزلٹ کوئی پاکستان کی ریاست کے لیے اچھا دکھائی نہیں دے رہا۔ تو وکلا اگر واقعتاً میدان میں آتے ہیں تو یہ ایک بڑی تحریک جو ہے وہ بپا ہوگی، خوف جو ہے اس کی فضا کم ہوگی، اور عام جو سول لوگ ہیں وہ بھی اس نظام سے تنگ ہوئے پڑے ہیں اور پاکستان کو چھوڑنے کے لیے اس وقت لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ جو پاکستان سے نکل سکتا ہے، ایک ایسا ماحول بن گیا ہے کہ وہ نکلنا چاہتا ہے، اور اس کی بڑی وجہ اس آگ ڈار کی وہ پالیسیز ہیں، خطرے کی گھنٹی بجی ہوئی ہے۔ اگلی ویڈیو میں اس حوالے سے بہت بڑی خبر آپ کے سامنے رکھوں گا جو معاشی حوالے سے ایک بم شیل ہے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔